الله وكفى والصلاة والسلام سيد الرسل وخاتم الأنبياء سيدنا محمد المصطفى وعلى آله المجتبى. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الهاشمي وعلى آله وأصحابه نجوم الهدى. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أكثر الذكر حتى يقال أنه مجنون، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين ومن الشاكرين والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما. برادران اسلام، ہم نے سابقہ دروس میں توبہ کے بارے میں اور اس کے بعد تقویٰ کے بارے میں عرض کیا تھا، اور آج کے موضوع میں اللہ کے ذکر کی بات ہے. یہ یاد رکھیں کہ جتنی عبادات ہیں ان سب کی روح اور جان اللہ کا ذکر ہے. آپ نماز پڑھتے ہیں، اللہ کا ذکر ہے. آپ روزہ رکھتے ہیں، اللہ کا ذکر ہے. آپ حج پہ جاتے ہیں، اللہ کا. یعنی کوئی ایسی عبادت نہیں ہے جس کی روح اور جان اللہ کا ذکر نہ ہو. اسی لیے
امید یہ پڑھ لیا کرو. انہوں نے کہا ٹھیک ہے. کچھ دنوں کے بعد وہ پھر آ گئے. انہوں نے کہا حضور یہ تو ان کو بھی پتہ لگ گیا ہمارے بھائیوں کو, اب انہوں نے بھی پڑھنا شروع کر دیا. اللہ کا فضل ہے جس کو دیں اس کو تو میں نہیں منع کر سکتا. ذالک فضل اللہ یؤتی من یشاء. اور صحیح حدیث مبارک میں ایسی آگی حدیث ہے کہ کلمتان خفیفتان علی اللسان ثقیلتان فی المیزان حبیبتان الی الرحمن سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم. یہ دو کلمات ہیں لیکن کتنا بھاری. بی بی فاطمہ الزہرا حضور کی خدمت میں آئی. انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ یہ دیکھیں میرے ہاتھوں میں گٹے پڑ گئے ہیں, مشکیزے کھینچ کھینچ کے چکی چلا چلا کے, میری پشت میں دیکھیں داغ پڑ گئے ہیں. آپ کے پاس سنا ہے کہ کہیں سے خادم آئے ہیں تو ایک خادم ہمیں بھی دے دیں جو ہمارے کام میں مدد کرے. اور پھر میں بیٹی سبقت کن یتام بدر, وہ بدر کے جو یتیم تھے نا میں ان کو دے دیا ہے, وہ تم سے پہلے سبقت کر گئے. اور تمہیں یہ نہیں کہنا چاہیے عملی عملک اتقی اللہ, اللہ سے ڈرو, اپنے کام خود کرو, اور ہر نماز کے بعد 33 دفعہ سبحان اللہ, 33 دفعہ الحمدللہ, اور 34 دفعہ جو ہے وہ اللہ اکبر لا الہ الا اللہ یہ پڑھ لیا کرو. تمہارے لیے 1000 خادم سے زیادہ بہتر ہے. تو بی بی صاحبہ بھی ہمیشہ پھر یہی وظیفہ جو تھا وہ پڑھتے رہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر میں مشغول رہیں. اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ہے یا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان والو, اور دوسری جگہ فرمایا کہ لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ, تمہیں تمہارا آل اور اولاد جو ہے وہ اللہ کے ذکر سے غفلت میں نہ ڈال دیں. اگر اولاد کی وجہ سے غفلت میں پڑ گئے اولئک هم الخاسرون, وہ سب سے بڑا گھاٹا ہے. اصل چیز یہی ہے کہ ہر حال میں آدمی اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر میں مشغول رہے. اچھا یہ بات رکھے کہ اگر صحیح معنی میں غور کریں, آپ نماز پڑھ رہے ہیں یہ بھی ذکر ہے, آپ نے سجدے میں کیا یہ بھی ذکر ہے, رکوع میں گئے یہ بھی ذکر ہے, آپ روزہ رکھیں گے یہ بھی ذکر ہے, آپ طواف کریں گے یہ بھی ذکر ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر جو ہے وہ اتنا ہے کہ کوئی ایسی چیز ہی نہیں بچتی جو اللہ کے ذکر سے خالی ہو. اللہ تبارک و تعالیٰ جو ذکر کرنے والے لوگ ہیں, جو اذکار والے لوگ ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ, ایک حدیث میں آتا ہے فرشتے جاتے ہیں, اللہ پوچھتے ہیں کہ کہاں سے آ رہے ہو, انہوں نے کہا یا اللہ ایک مجلس بیٹھی تھی تیرا ذکر کر رہے تھے, اس مجلس میں ہم بیٹھے رہے. اور پھر آپ نے فرمایا اچھا تم گواہ ہو جاؤ کہ میں نے ان سب کو معاف کر دیا ہے. انہوں نے کہا یا رسول اللہ ایک آدمی ان میں ایسا بھی تھا جو اس نیت سے نہیں آیا تھا, وہ تو اپنی کسی دوستی نبھانے کے لیے بیٹھا ہوا تھا. آپ نے فرمایا ہاں اولائے قوم لا یشکا جلیسہم, یہ ایک ایسی قوم ہے کہ جس کے ساتھ بیٹھنے والا بھی معلوم نہیں رہتا. جو ان کے ساتھ بیٹھا ہے ان کو بھی میں نے مغفرت کر دی ہے, ان کے گناہ بھی میں نے معاف کر دیے ہیں. تو اللہ تبارک و تعالی یاد رکھیں کہ ایک دن میرے آقا نے فرمایا اپنے صحابہ سے کہ بھی تم جبل احد کے برابر ذکر کرو. میں کہا یا رسول اللہ جبل احد کے برابر کون ذکر کر سکتا ہے, اور میں تو سب کر سکتے ہو. انہوں نے کہا کیسے ہی آس ہے, میں جب تم سبحان اللہ کہتے ہو تو جبل احد سے زیادہ ثواب ہے, جب الحمدللہ کہتے ہو تو جبل احد سے زیادہ ثواب ہے, جب اللہ اکبر کہتے ہو تو جبل احد سے بھی زیادہ ثواب ہے, تو یہ تو تم سب کہہ سکتے ہو. انہوں نے کہا حضرت یہ جہاد سے بھی افضل ہے. ہاں جہاد سے بھی افضل ہے, کیونکہ ذکر ہوگا اللہ کی یاد ہوگی تو اللہ کی اطاعت اور فرما برداری ہوگی. اگر اللہ کا ذکر ہی نہ ہو, اللہ کی یاد ہی نہ ہو, اس کے بعد کیسے ذکر ہوگا. اسی لیے ایک ہی جملے میں میرے اللہ نے فرما دیا وَلَا ذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ, اللہ کا ذکر سب سے بڑی چیز ہے. اللہ پاک آپ کو بھی ہمیں بھی ہر مسلمان کو اپنے ذکر کی توفیق عطا فرمائے.